अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। हिंदुस्तान में रहने वाला हर शहरी हिंदू, मोदी की क़यादत में मुल्क की तरक्की यकीनी। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में टीआरएस हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी। शब क़दर के मौके पर आलम इस्लाम में अमन और फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए दुआ। नौ तश्कील शुदा रियासत तेलंगाना की नुमाइंदगी एक एजाज़। ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाने पर तनाज़ा खत्म, टेनिस स्टार सानिया मिर्ज़ा का इजहार ख्याल। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। गोवा के डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हिंदुस्तान में रहने वाला हर एक शहरी हिंदू है। गोवा के एक वजीर की जानिब से इस मुतनाज़ा रिमार्क के एक दिन बाद के नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र बन जाएगा। रियासत के डिप्टी चीफ मिनिस्टर डिसूजा ने इस तनाज़े पर मजीद तेल डालते हुए कि हिंदुस्तान पहले ही से एक हिंदू राष्ट्र है और हमेशा हिंदू राष्ट्र रहेगा। बीजेपी के सीनियर लीडर डिसूजा ने अपने सीनियर लीडर और काबीनी रफीक दीपक ढोलेकर की जानिब से किए गए रिमार्क्स की हिमायत की। ढोलेकर, जिनकी पार्टी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी है, रियासत की हुक्मरान बीजेपी की हलीफ जमात है, उन्होंने कल कहा था कि इन्हें भरपूर यकीन है कि हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदू राष्ट्र के तौर पर तरक्की करेगा। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मुझे यकीन है कि मोदी जी की क़यादत में मुल्क ज़बरदस्त तरक्की करेगा। वज़ीर आज़म इस सिलसिले में काम करेंगे। रियासती असेंबली में मोदी की शानदार कामयाबी पर तहरीक मुबारकबाद पेश करते हुए मुबाहस के दौरान ये बयान दिया। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ढोलेकर के बयान के गलत तशरीह की गई, जबकि हिंदुस्तान पहले ही हिंदू राष्ट्र है। हिंदुस्तान एक हिंदू मुल्क है, यानी इंडिया ही हिंदुस्तान है। तमाम हिंदुस्तानी इस हिंदुस्तान के बाशिंदे हैं, जिसमें मेरे बशमुल हिंदू भी शामिल है। मैं एक क्रिश्चियन हिंदू हूँ, मैं हिंदुस्तानी हूँ, लिहाजा अब ये कहने की ज़रूरत नहीं कि ये एक हिंदू राष्ट्र है। यहाँ हर एक को मिलजुल कर रहना है, यही जमहूरियत का हुस्न है। गोवा के एक वजीर ने कल जो मुतनाज़ा बयान दिया था, इसके जवाब में डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हिंदुस्तान में रहने वाले हर शहरी को हिंदू समझा जाना चाहिए। आम इंतखाबात में कांग्रेस की करारी शिकस्त के बाद रियासत उत्तराखंड के ज़मनी इंतखाबात में बरसर इख्तिदार कांग्रेस पार्टी ने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल करते हुए यहाँ पर मोदी का जादू बेअसर करके रख दिया है। जहाँ मुनक़िदा 3 नशिस्तों पर ज़मनी इंतखाबात में कांग्रेस ने बीजेपी के ताकतवर उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से शिकस्त दी है। उत्तराखंड ज़मनी इंतखाबात में रियासत के चीफ मिनिस्टर हरीश रावत ने तीनों नशिस्तों पर बीजेपी उम्मीदवारों को शिकस्त दी है। बगैर इंतखाबी मुहिम चलाए कामयाब होने वाले हरीश रावत को हाल ही में हेलीकॉप्टर का तवाज़ुन बिगड़ने की वजह से पेश आए हादसे में इनकी गर्दन में ज़बरदस्त जख्म आए थे। इस वजह से हरीश रावत मज़कूरा ज़मनी इंतखाबात में मुहिम नहीं चला पाए, लेकिन रावत की गैर हाज़िरी के इंतखाबी नताइज पर कोई असरात नहीं पड़े। रावत ने धारचला नशिस्त से इंतखाबात लड़कर बीजेपी के बीडी जोशी को 19,600 वोटों से शिकस्त दे दी। हाल ही में बीजेपी ने पूरे मुल्क में 282 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करके हिंदुस्तानी सियासी सूरत हाल को यकसर तब्दील कर दिया था, मगर मज़कूरा ज़मनी इंतखाबात में बीजेपी का सिक्का नहीं चल पाया और बीजेपी को तीनों नशिस्तों पर शिकस्त का मुंह देखना पड़ा। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में तलबा तंजीमों की जानिब से टीआरएस हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला आज भी जारी है। तलबा कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की खिदमात बाकायदा बनाने से मुतालिक तेलंगाना हुकूमत के फैसले की मुखालिफत में गुज़िश्ता 8 दिन से मुसलसिल एहतजाज का सिलसिला जारी है। तलबा की जानिब से एहतजाजी रैलियाँ और धरने मुनज़्ज़म करते हुए हुकूमत से मांग की जा रही है कि वो अपने फैसले से दस्तबरदारी इख्तियार करे और नौजवानों को रोज़गार के मौके फराहम करें। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के अहाते में मुख्तलिफ तलबा तंजीमों की जानिब से जंजीरी भूख हड़ताल कैंप मुनक़िद किया गया, जिसमें रोज़ाना तलबा व तालिबात एक दिन के लिए हिस्सा ले रहे हैं। यूनिवर्सिटी में आज भी तलबा की जानिब से रैली मुनज़्ज़म की गई, जिसमें हुकूमत और चीफ मिनिस्टर के खिलाफ नारेबाजी की गई। तेलंगाना में पसमानदगी का शिकार तबक़ात को दरपेश मसाइल का हल तेलंगाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह होगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रियासत जनाब मोहम्मद महमूद अली एसवी केंद्रम में धोबी तबके की जानिब से मुनक़िदा रियासती कॉन्फ्रेंस से मेहमान खुसूसी की हैसियत से खिताब के दौरान ये बात कही। उन्होंने कहा कि पसमानदगी का शिकार तबक़ात बिलखुसूस धोबी और दीगर काम अंजाम देने वाले कबायली तबक़ात को आसिफ जाही दौर में भी खुसूसी रियायतें फराहम की गई थी। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश का क़याम मज़कूरा तबक़ात की तबाही का सबब बना। उन्होंने मजीद कहा कि आंध्राई हुक्मरानों और सरमायादारों ने मुनज़्ज़म तरीक़े से धोबी मोची जैसे पेशों से वाबस्ता तबक़ात को तबाही के दहाने पर पहुँचाने में कोई कसर बाकी नहीं रखी।
جناب محمد محمود علی نے کہا کہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے بعد TRS پارٹی کا نئی ریاست میں برسر اقتدار آنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ TRS سربراہ تلنگانہ تحریک کے دوران عوام بالخصوص پسماندگی کا شکار طبقات سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے میں نہ صرف سنجیدہ ہے بلکہ سنہری تلنگانہ کے اپنے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے تلنگانہ میں پسماندگی کا شکار طبقات کی یکساں ترقی کی جامع منصوبہ سازی بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ SC ST BC اور مائنورٹی میں کئی ایسے طبقات ہیں جو تعلیمی اور معاشی پسماندگی کا سب سے زیادہ شکار ہونے کے باوجود حکومت کی رعایتوں اور تحفظات سے اب تک محروم رہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں ماہ رمضان المبارک کے آخری جمعہ یعنی جمعۃ الوداع کے خشوع و خضوع کے ساتھ اہتمام کیا گیا اور مسلمانان ڈکن ماہ رمضان کا ختم ہونے کا بدیدہ نم خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا۔ جمعۃ الوداع کا سب سے بڑا اجتماع تاریخی مکہ مسجد میں دیکھا گیا جہاں لاکھوں کی تعداد میں فرزندان توحید نماز جمعہ ادا کی۔ دوسرا بڑا اجتماع شاہی مسجد باغ عامہ میں دیکھا گیا۔ اسی طرح شہر کی دیگر مساجد بالخصوص بڑی مسجد میں مسلمانوں کی کثیر تعداد نے جمعۃ الوداع کا اہتمام کیا۔ تاریخی مکہ مسجد میں نماز جمعہ کی امامت مولانا حافظ رضوان قریشی نے کی۔ بعد نماز جمعہ مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام جلسہ یوم القرآن کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ شاہی مسجد باغ عامہ میں مولانا احسن بن محمد نے نماز جمعہ کی امامت کی جبکہ مسجد تین پوسٹ لال ٹیکری میں مولانا عبد الرحمن اتھر ندوی نے نماز جمعہ سے قبل شب قدر کے فضائل پر خطاب کیا۔ شہر کے بیشتر مساجد میں جمعۃ الوداع کے موقع پر فلسطین کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ تاریخی مکہ مسجد میں منعقدہ جلسہ یوم القرآن سے خطاب کرتے ہوئے صدر مجلس اسد الدین اویسی نے نوجوانوں کو مشورہ دیا کہ وہ عبادتوں میں سکون حاصل کرنے کی کوشش کریں اور موت کو کثرت سے یاد کریں تاکہ دنیا کے لہو و لعب میں مبتلا ہونے سے محفوظ رہ سکے۔ انہوں نے فلسطین میں جاری اسرائیل کی جارحیت کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ فلسطین میں مساجد، گھر، اسکول، حتیٰ کہ دواخانے بھی نشانے بنائے جا رہے ہیں۔ اسد الدین اویسی نے دنیا کے کسی خطے میں اگر خالصتاً اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے جہاد کیا جا رہا ہے تو وہ فلسطین ہے جہاں کے مسلمانان مسجد اقصیٰ کے تحفظ کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں لیلۃ القدر کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ شہر کی مختلف مساجد کے علاوہ مرکزی مقامات پر جلسے ہائے شب قدر منعقد کیے گئے جن سے علماء اکرام و مشائخین کے علاوہ بیرونی مقررین بھی مخاطب کر کے فضائل شب قدر بیان کیے۔ شب قدر کے خصوصی اجتماعات میں عالم اسلام میں قیام امن کے علاوہ فلسطینی مسلمانوں کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ علماء و مشائخین نے جلسے شب قدر سے خطاب کے دوران کہا کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہزاروں راتوں سے افضل ایک ایسی رات عطا فرمائی ہے جس میں کی جانے والی عبادتوں کا ثواب 1000 راتوں کی عبادت سے افضل ہے۔ فضائل شب قدر کے دوران اس بات پر خصوصی توجہ مبذول کروائی گئی کہ شب قدر ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کی تاکید کی گئی ہے لیکن اجتماع امت کی بنا پر اسے 27ویں شب قرار دیا گیا۔ اس کے باوجود طاق راتوں میں عبادتوں کے ذریعے شب قدر کی عبادتوں سے فیضیاب ہونے کی کوششیں کی جانی چاہیے۔ جامع مسجد چوک، میلاد میدان، خلوت مبارک، مغل پورہ پلے گراؤنڈ، جامع مسجد دارالشفا کے علاوہ دیگر مقامات پر جلسے ہائے شب قدر منعقد کیے گئے۔ میدک کے ماسائی پیٹ میں کل پیش آئے حادثے میں ایک 6 سالہ لڑکا درشن گوڑ کو شاید دوسری زندگی ملی ہے۔ اس لڑکے کے تعلق سے سمجھا گیا تھا کہ وہ کل پیش آئے ہلاکت خیز حادثے میں جان گنوا بیٹھا ہے۔ غلط شناخت کے اس معاملے میں لڑکے کے والد سوامی گوڑ کو اس کے فرزند کی نعش سونپ دی گئی تھی اور غم زدہ والدین نے اس کی آخری رسومات بھی ادا کر دی تھی۔ کل درشن ایک دواخانے میں علاج کے دوران ہوش میں آ گیا جہاں اسے حادثے کے بعد پہنچایا گیا تھا۔ اس نے اپنے والد کا نام بتایا اور اس کے غم زدہ والدین کو اس کی اطلاع دی گئی اور بتایا گیا کہ ان کے لڑکے کا دواخانے میں علاج چل رہا ہے۔ دواخانہ پہنچنے پر سوامی گوڑ کے لڑکے نے اپنے والد کا استقبال کیا اور حسن اتفاق کے اس لڑکے کی آج ہی سالگرہ بھی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر آبپاشی ٹی ہریش راؤ نے یہ بات بتائی اور واضح کیا کہ نعش کی حوالگی کے معاملے میں کچھ الجھن ہو گئی تھی۔ اس الجھن کے تحت سوامی گوڑ نامی ایک شخص کسی اور لڑکے کی نعش لے گیا تھا اور یہ سمجھا جا رہا تھا کہ یہ اس کا لڑکا ہے۔ ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا نے کہا کہ وہ چاہتی ہیں کہ ان کے برانڈ ایمبیسڈر تلنگانہ بنائے جانے پر جو تنازع پیدا ہوا ہے اسے پست پشت ڈال دیا جائے اور نو تشکیل شدہ ریاست تلنگانہ کی نمائندگی کریں۔ یہ ان کے لیے ایک اعزاز ہے۔ ثانیہ نے ایک تقریب کے موقع پر میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ انہیں تلنگانہ کی برانڈ ایمبیسڈر بنایا گیا ہے یہ ان کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے، وہ بہت خوش ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ حیدرآباد کی اور
تلنگانہ کی نمائندگی کرتی ہے اور جب وہ ٹینس کھیلتی ہے تو خاص طور پر ہندوستان کی نمائندگی کرتی ہے۔ وہ پہلے ہی کئی معاملات میں ریاست کی نمائندگی کرتی ہے، ایسے میں وہ سمجھتی ہے کہ وہ یہ کام کئی برسوں سے کر رہی ہیں اور انہیں امید ہے کہ وہ آگے بھی کرتی رہیں گی۔ تلنگانہ اسمبلی میں بی جے پی فلور لیڈر ڈاکٹر کے لکشمن کی جانب سے انہیں برانڈ ایمبیسڈر بنائے جانے کی مخالفت سے متعلق ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے ثانیہ مرزا نے کہا کہ جہاں تک اس تنازع کا سوال ہے، وہ سمجھتی ہے کہ اس بات پر بہت کچھ ہو چکا ہے اور اس پر اب مزید اظہار خیال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر لکشمن نے ثانیہ مرزا کو غیر مقامی قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ وہ پاکستان کی بہو ہے۔ بیڈمنٹن اسٹار ثانیہ نہوال کے اس ٹویٹ پر کہ حکومت کی جانب سے اسپورٹس شخصیتوں کی بہتر دیکھ بھال نہیں کی جاتی، ثانیہ مرزا نے کہا کہ ان کے خیال میں وہ ایسا نہیں کہہ سکتی، ان کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ ہوا ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔